السلام علیکم جی وعلیکم السلام سر آپ کا تعارف جی میاں مظہر حسین فیصلہ آباد سے جی سر منہاج یونیورسٹی نے دوسری قومی ادبی کانفرنس کا انعقاد کیا اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے میں خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں مبارکباد دینا چاہتا ہوں طاہر القادری صاحب کو اور سرور حسین نقشبندی صاحب کو اور اپنا منہاج یونیورسٹی کو کہ یہ ایک بہت اچھا اقدام ہے اس حوالے سے اور انشاءاللہ تعالی آئندہ بھی اس میں ہم پارٹیسپیٹ کرتے رہیں گے اور یہ بھی مجھے امید ہے کہ آئندہ سالانہ محفل ہوتا رہے گی انشاءاللہ